السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، آج کا سبق سن لیجئے. آج کے سبق کی سرخی ہے، صدقہ اور سخاوت سے دوستی کیجئے. پارٹ نمبر 48. حضرت یوسف علیہ السلام کا جو قصہ ہے اس کا مختصر سا پارٹ میں بیان کر رہا ہوں. فَلَمَّا دَخَلُوا عَلَيْهِ قَالُوا يَا أَيُّهَا الْعَزِيزُ مَسَّنَا وَأَهْلَنَا الضُّرُّ. جب یوسف علیہ السلام کے بھائی یوسف علیہ السلام کے پاس پہنچے تو انہوں نے کہا، اے عزیز مصر، اے یوسف، ہم کو اور ہمارے گھر والوں کو بڑی تکلیف پہنچ رہی ہے. وَجِئْنَا بِبِضَاعَةٍ مُزْجَاتٍ فَأَوْفِ لَنَا الْكَيْلَ وَتَصَدَّقْ عَلَيْنَا. اور ہم تھوڑی پونجی لے کر آئے ہیں، تو آپ ہم کو پورا غلہ دے دیجئے اور ہم کو صدقہ بھی دے دیجئے. اِنَّ اللَّهَ يَجْزِي الْمُتَصَدِّقِينَ. بے شک اللہ تعالی صدقہ کرنے والوں کو اس کا بدلہ دیتا ہے. دیکھو، پچھلی امتوں میں بھی خیر خیرات تھی. یہ مانگ رہے ہیں یوسف علیہ السلام سے کہ بھئی خیرات دیجیے، ہم بڑے پریشان ہیں، ہمارے والد پریشان ہیں. حضرت یعقوب علیہ السلام تھے، ان کے والد، پورا گھرانہ پریشان ہے. یوسف علیہ السلام نے جواب دیا، قال هل علمتم ما فعلتم بیوسف واخیہ اذ انتم جاہلون. یوسف علیہ السلام نے کہا، کیا تم کو خبر ہے کہ تم نے یوسف اور اس کے بھائی کے ساتھ کیا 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 ہے جبکہ تم کو سمجھ نہ تھی؟ تو سب نے کہا، آئین قالوا انک لانت یوسف. انہوں نے کہا، ارے کیا سچ مچ تم ہی یوسف ہو؟ تو یوسف علیہ السلام نے کہا، قال انا یوسف وهذا اخی. یوسف علیہ السلام نے کہا کہ ہاں، میں ہی یوسف ہوں اور یہ میرا بھائی ہے. قد من اللہ علینا، اللہ نے ہم پر فضل فرمایا. انہ من یتق ویصبر فان اللہ لا یضیع اجر المحسنین. جو شخص ڈرتا ہے اور صبر کرتا ہے، جھیلتا ہے، تو اللہ تعالیٰ نیک کام کرنے والوں کا اجر ضائع نہیں کرتا. بھائیوں نے کہا، قالوا تاللہ لقد آثرك اللہ علینا وَإِن كُنَّا لَخَاطِئِينَ. بھائیوں نے کہا، اللہ کی قسم، اللہ نے آپ کو ہمارے اوپر فضیلت دی اور بے شک ہم غلطی پر تھے. تو یوسف علیہ السلام نے اور صدقہ کیا. بھائیوں نے وہ صدقے کی درخواست کی، یوسف علیہ السلام نے مال بھی دیا اور یہ آخری صدقہ بھی کیا. کسی کو معاف کر دینا بھی ایک قسم کا صدقہ ہے، ایک قسم کی سخاوت ہے. یوسف علیہ السلام نے کہا، قال لا تثریب علیکم اليوم. یوسف علیہ السلام نے کہا، چلو گھبراؤ مت، آج تم پر کوئی الزام نہیں. یغفر اللہ لکم، اللہ تم کو معاف کرے. وہو ارحم الراحمین، اور وہ سب مہربانوں سے زیادہ مہربان ہے. بس تم لو سامان بھی لیتے جاؤ، اللہ تم کو معاف کرے، اور میرا قمیص لے کر جاؤ اور میرے والد کے چہرے پہ لگا لینا. اذهبوا بقمیصی هذا فالقوه على وجه ابی یأتی بصیرا. تم میرا ایک کرتا لے جاؤ اور اس کو میرے والد کے چہرے پر ڈال دو، وہ ان کی آنکھوں کی روشنی لوٹ آئے گی. واتونی باہلکم اجمعین، اور تم اپنے گھر والوں کے ساتھ میرے پاس آ جاؤ، سب آ جاؤ. پورے گھر والوں کو بلا لیا یوسف علیہ السلام نے. یہ بھی قسم کی خیر خیرات ہے. یہ مجھے ثابت ہے کہ میں یہ کہہ رہا ہوں، پچھلی امتوں میں بھی خیر خیراتیں تھی. بڑے بڑے لوگ گزرے ہیں جو ان امتوں کے اندر خیر خیرات کرتے تھے، سخاوت کرتے تھے، صدقے کرتے تھے. وَلَمَّا فَصَلَتِ الْعِيرُ قَالَ أَبُوهُمْ إِنِّي لَأَجِدُ رِيحَ يُوسُفَ لولا ان تفندون. جب قافلہ مصر سے چلا تو ان کے والد نے کنعان میں کہا، اگر تم مجھ کو بڑھاپے میں بہکی بہکی باتیں کرنے والا نہ سمجھو
تو میں یہ کہوں کہ مجھے یوسف کی خوشبو آ رہی ہے، محسوس کر رہا ہوں کہ یوسف کی خوشبو. قالوا تالله انك لفي ضلالك القديم، لوگوں نے کہا اللہ کی قسم تم تو ابھی تک اپنے پرانے خیالات میں مبتلا ہو، کوئی کہاں یوسف رہے گا، کون مر گیا ہوگا، کہاں ہوگا، کچھ نہیں کہہ سکتے کہاں ہے. فلما جاء البشير القاه على وجهه فارتد بصيرا، پھر جب یہ خوشخبری یہ قافلہ پہنچا ابا کے پاس تو اور کرتا بھی دیا اور لگایا تو اللہ تعالیٰ نے ان کی روشنی واپس کر دی، یوسف علیہ السلام کی آنکھوں میں روشنی، یعقوب علیہ السلام کی آنکھوں میں روشنی آ گئی. قال الم اقل لکم، یعقوب علیہ السلام نے کہا کیا میں تمہیں نہیں کہتا تھا، انی اعلم من اللہ ما لا تعلمون، میں اللہ کی جانب سے وہ باتیں جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے. یہ پورا قصہ میں پہلے بیان کر چکا ہوں، وہاں دیکھ لیا جائے. خلاصہ کلام یہ، خیر خیرات کرنی چاہیے. یہ باتیں جب ہو رہی تھی، زلیخا کہاں تھی اور کیا قصہ تھا اس کا، اس وقت میں انشاءاللہ بعد میں کبھی بیان کروں.